अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोवीज़ा न्यूज़। अब मैं हूँ शाहिद सिद्दीकी। अच्छा जी, बहुत सारे सवाल हमेशा की तरह। आज जो है हम बात करेंगे जर्मनी के ऊपर कि पूछा गया है कि जर्मनी के अंदर अगर एक फैमिली है तो उसके ऊपर कितना एक्सपेंस आता है, कितना खर्चा आता है, और इस खर्चे के साथ साथ अगर उस आदमी की या उस फैमिली की जो सैलरी है वो कम है तो फिर वो जो है किस तरीके से अपना गुजारा करते हैं। तो आज हम बात करेंगे इसके ऊपर। इसकी थोड़ी सी जो है इसकी इन्फॉर्मेशन जो है वो मैं आपको बताता हूँ। देखें जी, सबसे बड़ा खर्चा जो है जर्मनी के अंदर, बल्कि पूरे यूरोप के अंदर, हाउस रेंट का होता है। सबसे ज़्यादा खर्चा जर्मनी के अंदर काफ़ी महंगे हैं बनिस्बत दूसरी कंट्रियों के। जो हाउस रेंट हैं वो ज़्यादा हैं, और भी हैं काफ़ी। फ्रांस के अंदर भी काफ़ी हैं, लक्समबर्ग के अंदर भी काफ़ी महंगे हैं घर। लेकिन जर्मनी के अंदर जो है वो भी महंगे हैं। फ़र्ज़ कर लें कि मेरे पास जो ये एक अगर घर है 4 बेडरूम का, और एक उसके अंदर साथ में सिटिंग रूम है, किचन है, 2 बाथ हैं अगर उसके अंदर, तो उसका मिनिमम जो है रेंट जो होगा वो 1500 से लेके 2000 यूरो तक उसका रेंट होगा। और रेंट जो है वो सिर्फ रेंट होता है, उसके अंदर कोई इलेक्ट्रिसिटी जो है वो शामिल नहीं होगी। वो आपको जो है एवरी मंथ देना पड़ता है। और उसके अलावा गैस है तो गैस का भी आपको अलहदा से ही देना पड़ता है। उसके अलावा जो आपके घर में सर्दियों में हीटिंग होती है उसका भी वो भी डिफरेंस तरीक़ों से है। कुछ पानी गर्म करके तो उससे वो हीटिंग मिलती है, लेकिन वो भी इलेक्ट्रिसिटी ही होती है, इलेक्ट्रिक से चलते हैं। कुछ सेंट्रल हाइसों जिसे कहा जाता है वो होते हैं। तो ये भी डिफरेंस जो हैं अखराजात हैं। लेकिन सिर्फ रेंट की अगर बात करें तो वो 1500-1600 से लेके 2000 तक जो है, मतलब ये लुक्सुस घर कहलाता है। मतलब 4 बेड का जो घर है ये बड़ा घर कहलाएगा। अगर तो देखें उस घर के अंदर 4 बेडरूम के घर के अंदर अगर तो 3-4 लोग कमाने वाले हैं, एक फैमिली मेम्बर जो हैं उनके, तो फिर तो कोई मसला नहीं है, फिर तो वो डिवाइड हो जाता है। लेकिन अगर एक ही शख्स है कमाने वाला और बच्चे ज़्यादा हैं तो फिर उसके लिए बड़ी मुश्किल से होती है। लेकिन गवर्नमेंट उसको आसान कर देती है। मैं साथ साथ बताता चलूँगा कि फिर गवर्नमेंट जो है वो आपकी हेल्प करती है रेंट के मसले में। आपको वो रेंट में कुछ अपना हिस्सा डाल देती है ताकि आपके ऊपर बोझ ना बने। अगर तो आप सिंगल हैं तो फिर इतना घर आपको अलाउ ही नहीं है। अगर आप नौकरी पेशा हैं, हाँ अगर आप बिज़नेस कोई करते हैं तो आपका बहुत अच्छा बिज़नेस है, तो फिर वो रेंट तो आपने ही देना है। चाहे आप वो 5000 यूरो मंथली वाला ले लें या आप जो है वो 500 वाला ले लें कहीं पे भी, तो उसका तो रेंट आपने देना है। ये मैं जो बात कर रहा हूँ ये एक फैमिली की बात कर रहा हूँ। और अगर सिंगल पर्सन है, आप शादीशुदा नहीं हैं, तो आप किसी के साथ मिलकर भी रह सकते हैं, क्योंकि रेंट मैंने पहले बताया कि काफ़ी ज़्यादा रेंट है। अगर आप सिंगल अकेले रहते हैं और चाहते हैं जी कि मैं कोई इंटरफेयर ना करे मेरे साथ, मैं किसी के साथ शेयरिंग नहीं करूँगा, तो फिर 1 रूम्स अपार्टमेंट जो है वो कम से कम जो आपको मिलेगा 500 से लेके 800 तक मिलेगा। और डिपेंड भी करता है कि कौन सी सिटी में, और सिटी के अंदर जो है वो हमेशा रेंट जो है वो ज़्यादा हैं। अगर आप थोड़ा सा सिटी से हट जाएं 10 किलोमीटर, 12 किलोमीटर, 5-7 किलोमीटर, तो रेंट जो है वो कम हो जाता है। क्योंकि फिर आपके पास, अगर आप वहाँ से हट जाते हैं तो फिर आपको कन्वेंस चाहिए। नॉर्मली यहाँ पे छोटे इलाकों में बसें वगैरह तो चलती ही हैं, लेकिन उनके टाइमिंग्स होते हैं, वो टाइमिंग के ऊपर चलती हैं। ये नहीं है कि अब स्कूल टाइम है तो बस नहीं आएगी, बिल्कुल स्कूल टाइम के ऊपर बस आएगी। और उनको पता है कि अगर आपने सुबह 6 बजे आपने किसी जाके फैक्ट्री के अंदर काम स्टार्ट करना है तो उसी हिसाब से जो है आपको बस भी जो है वो मिलेगी।
مطلب اگر آپ نے 6 بجے سٹارٹ کرنا ہے تو 5 بجے آپ کو جو ہے وہاں بس سٹاپ کے اوپر آپ جائیں گے. تو نارمل پبلک ٹرانسپورٹ کی میں بات کر رہا ہوں، پرائیویٹ کی میں بات نہیں کر رہا، یا کمپنی کی میں بات نہیں کر رہا کہ کمپنی کی بس جو ہے وہ آپ کو لینے آئے گی، کیونکہ یہاں پہ رواج ایسا نہیں ہے. اگر ہے تو بہت کم ہے، آپ کو ملے گا بہت کم رواج اس قسم کا کہ کمپنی کی ٹرانسپورٹ جو ہے وہ آپ کو لینے آئی ہے. یا تو آپ خود کریں گے بائی بس کریں گے سفر، یا پھر اپنی کنوینس ہوگی تو آپ کو وہ اپنی کنوینس کے اوپر جانا پڑے گا. تو وہ سائڈ پہ اگر شہر سے ہٹ کے سٹی سے ہٹ کے آپ لیتے ہیں تو وہ اس کا رینٹ جو ہے وہ تھوڑا کم ہوگا. اچھا جی، باقی چیزیں آ جاتی ہیں اس کے علاوہ جو ہے آپ کا کھانا پینا ہے. کھانا پینا یہاں پہ اکاؤنٹ کیا جاتا ہے. 1% جو ہے وہ تقریباً 400 یورو منتھلی جو ہے اس کو اکاؤنٹ کیا جاتا ہے. آگے آپ کی مرضی ہے، اگر آپ ریسٹورینٹ سے جا کے ایوری ڈے کھاتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے پھر خرچہ زیادہ ہوگا، اور اگر آپ گھر میں اگر کرتے ہیں کھانا پینا تو ظاہر سی بات ہے پھر وہ کم ہوتا ہے. اور اسی کے ساتھ مطلب یہ آپ نے خود ایڈجسٹ کرنا کہ آپ نے کس طریقے سے جو ہے وہ اپنا چلانا ہے. باقی جو ہے آپ کی ضروریات زندگی وہ آپ کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے جوتا لینا ہے، کپڑے لینے ہیں، یا کوئی چیز بھی ایسی لینی ہے تو آپ نے وہ خود ہی لینی ہے اپنی پاکٹ کے مطلب اس کو اپنی پاکٹ کو دیکھ کر ہی آپ نے وہ چیزیں لینی ہیں. مین جو چیز ہے نا جی وہ ایک تو رینٹ ہے آپ کا، اس کے بعد الیکٹرکسٹی آ جاتی ہے آپ کی، الیکٹرکسٹی بھی دینی ہے. بڑا گھر ہوگا تو زیادہ اس کی الیکٹرسٹی آپ پے کریں گے. فرض کریں میرے پاس یہ جو گھر ہے یہ 4 بیڈ روم کا ہے، ایک سٹنگ روم ہے، کچن ہے، 2 بالکنی ہے، 2 واش روم ہے اس کے اندر. تو میں اس کا 300 یورو ایوری منتھ جو ہے الیکٹرکسٹی کا دیتا ہوں. تو اگر آپ کے پاس اس سے بھی بڑا ہے تو ظاہر ہے پھر وہ آپ اس سے بھی زیادہ دیں گے. یہ اکاؤنٹنگ ہوتی ہے ہر سال کے اینڈ میں جا کے اکاؤنٹنگ ہو جاتی ہے، آپ کے میٹر ریڈنگ ہوتی ہے. تو پھر اگر آپ نے لائٹ کم جلائی ہو تو آپ کے اگر پیسے آپ ایوری منتھ 300 یورو جو ہے وہ پے کر رہے ہیں اگر الیکٹرکسٹی والوں کو، تو وہ آپ کا جمع ہوتا جائے گا. سال کے اینڈ میں جا کے وہ حساب کریں گے تو یونٹ دیکھ لیں گے کہ اگر آپ کے بچتے ہیں، مطلب آپ کا پیسہ ان کی طرف زیادہ گیا ہوا ہے اور آپ نے جو الیکٹرکسٹی ہے وہ آپ نے کم یوز کی ہے، تو آپ کے وہ پلس ہو جائیں گے. آپ کو آپ کے وہ حق میں جو ہے وہ پیسے آپ لینا چاہیں گے تو واپس لے لیں گے، نہیں تو نیکسٹ منتھ جو ہے وہ اس میں ڈال دیں گے. اور بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ آپ کے پیسے زیادہ بڑھ جاتے ہیں، وہ پھر نیکسٹ منتھ جو ہوتا ہے وہ بھی آپ کو فری میں لائٹ مل جاتی ہے. اس سے اگلا مہینہ جو ہے اس کے بھی کوئی تقریباً وہ آدھا مہینہ جو ہے وہ بھی آپ کو فری میں مل جاتا ہے. تو باقی اب بات جو ہے آ جاتی ہے کہ اگر آپ کی فیملی میں صرف ایک ممبر ہے کمانے والا تو رینٹ آپ کا زیادہ ہے، تو پھر آپ مینج جو ہے وہ کس طریقے سے کریں گے. پھر آپ کو اپلیکیشنیں دینی پڑتی ہیں، ڈفرینس قسم کے محکمے ہیں یہاں پہ، ان میں آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ آپ نے کس چیز کا جو ہے وہ اپلیکیشن دینی ہے. ہاؤس رینٹ کے لیے دینی ہے سوری ہاؤس رینٹ کے لیے دینی، تو آپ نے ہاؤس رینٹ کے لیے وہاں پہ اپلیکیشن دیں گے. وہ آپ سے تمام چیزیں مانگیں گے، آپ کے ڈاکومنٹس مانگیں گے، کتنی سیلری آپ کی پے سلپ پہ مانگیں گے، سارے اخراجات مانگیں گے، گھر میں کتنے لوگ رہتے ہیں وہ آپ سے پوچھا جائے گا، جو لوگوں کا اندراج ہے آپ کے گھر میں. تو وہ اس کے بعد پھر حساب کرتے ہیں کہ جی یہ اکیلا آدمی ہے کمانے والا لیکن اس کی سیلری بہت کم ہے. پھر وہ جتنی بھی ان کے لمٹ ہوتی ہے اس لمٹ سے پھر آپ کی جو ہے وہ ہیلپ کرتے ہیں، وہ آپ کے اکاؤنٹ میں پھر پیسے جو ہے اضافی بھیج دیتے ہیں. کچھ سوشل بھی ہے، سوشل والوں کو بھی آپ ان سے بھی لے سکتے ہیں اگر آپ کے فیملی ممبر زیادہ ہیں، کمانے والا آپ کے پاس ایک ہے تو پھر وہاں سے بھی آپ کو ہیلپ مل جاتی ہے. اس طریقے سے جو ہے لوگوں کا گزارا ہو جاتا ہے اور بڑے اچھے سے گزارا ہوتا ہے. میڈیکل جو ہوتا ہے وہ آپ کی انشورنس ہوتی ہے وہ پے کرتی ہے. اس طرح بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو آپ کی انشورنس سے ہوتی ہیں وہ آپ کو پے کر دیتی ہیں، تو آپ کا اچھے سے گزارا ہو جاتا ہے. مجھے امید ہے کہ جن لوگوں نے یہ سوال کیے تھے تو ان کے جواب مل گئے ہوں گے. اگر وہ کوئی اور بھی پوچھنا چاہیں بات تو وہ نیچے کمنٹ باکس میں بات پوچھ سکتے ہیں، میں کمنٹ باکس میں اس کا جواب دوں گا انشاءاللہ. اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے. ملتے ہیں انشاءاللہ پھر کسی اچھی سی انفارمیشن کے ساتھ. اللہ حافظ.